یہاں پر خبر شامل کرتے ہیں رینالہ خورد سے۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ چودھری محمد جاوید اقبال نے پرانی سبزی منڈی، گوشت مارکیٹ، پھاٹک بازار، صدر بازار اور دیگر بازاروں میں ضروریات زندگی کی تمام اشیاء مہنگے داموں فروخت کرنے والے دکانداروں کے خلاف کاروائیاں کی اور متعدد دکانوں کے بھاری جرمانے بھی کیے گئے۔ تفصیلات بتا رہے ہیں رینالہ خورد سے اپنے نمائندے عبد الرؤف اپنی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، پرائز کنٹرول مجسٹریٹ چودھری محمد جاوید اقبال نے کہا ہے کہ کسی بھی دکاندار کو زائد قیمت پر اشیاء فروخت کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی عمل میں لائی جائے گی اور مارکیٹ میں کسی بھی خرد نوش کا کوئی بھی بحران موجود نہ ہے، بلکہ ہر چیز وافر مقدار میں موجود ہے۔ پرائز کنٹرول مجسٹریٹ چودھری محمد جاوید اقبال نے اپنی ٹیم کے ہمراہ شہر بھر میں کارروائیوں کا مسلسل آغاز جاری رکھے ہوئے ہیں۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ عبدالرؤف، سٹی فائیو نیوز، رینالہ خورد۔